वेलकम बैक ख़वातीन हज़रात। प्रोग्राम आगाज़ रमज़ान स्पेशल में एक बार फिर खुश आमदीद। आज तशरीफ़ फरमाए हमारे साथ डॉक्टर अख्तर सईद सिद्दीकी साहब और डॉक्टर मोहसिन नकवी साहब। नकवी साहब, आपकी बात कट गई थी दरमियान में। देखिए, कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात, जिनको इल्म दिया गया है उनके दरजात बुलंद हैं। अब इसमें बात यह है कि जो लोग दर्जा के इल्म पे फायज़ हैं उनको तो बिल्कुल डाउन टू अर्थ होना चाहिए, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में दिखलाया कि जो नया शख्स आता था वो आपको पहचान भी नहीं पाता था, पूछता था कि तुम्हें वो कौन है जिसने दावे नबूवत किया था। जहाँ तक आवाम का ताल्लुक़ है, उन्हें चाहिए कि वो उनको इल्म के लिहाज से उनको एक दर्जे के ऊपर रखें जो उनका दर्जा है। लेकिन होता ये है, जो ख़राबी पैदा होती है जिसकी तरफ डॉक्टर साहब ने भी इशारा किया, वो बुनियादी तौर पे ये है कि इल्म के साथ तक़लीद जामिद आ जाती है। पब्लिक का जो रवैया होता है उलमा के साथ, वो तक़लीद जामिद का होता है, और वो ये करते हैं कि जो कुछ उनके मकतब फ़िक्र के आलिम के मुँह से निकला बस उसको ही वो कुरान और हदीस समझ लेते हैं और उसके ऊपर जम जाते हैं और उसके ख़िलाफ़ कोई बात सुनना नहीं चाहते। ये पापाइयत है जिसको डॉक्टर साहब इशारा फरमा रहे हैं। तक़लीद जामिद के रवैये ने दीन की जो फ़हम है, दीन का जो फ़हम है, उसको नुकसान पहुँचाया, उसको बंद कर दिया। नुकसान पहुंचाने की तो बात अलहदा है। हम आप सर्च करें कि अगर हम आप देख के हम हैरान होते हैं इस बात को कि फतावा के ऊपर जो जिल्दें मौजूद हैं, 6 जिल्दें 8 जिल्दें, उसमें अगर आप किसी मसले का हल देखेंगे, सवाल पूछा गया तो उसमें कुरान और हदीस नहीं कोट किया जाता, बल्कि फ़िक़ह की किसी किताब या अपनी राय का या पिछली किसी किताब का जिक्र कर दिया जाता है कि ये बुनियादी तौर के ऊपर हल है। इस परसेप्शन को चेंज करने की ज़रूरत है। अगर ये परसेप्शन चेंज नहीं हुआ तो दीन जो है वो एक डेड एंटिटी बन जाएगा। लेकिन डॉक्टर साहब, इस वक्त उम्मत मुस्लिमा की जो अक्सरियत है वो तक़लीद जामिद को मानती है। बिल्कुल मानती है, क्योंकि उन्होंने इसके अलावा कुछ सुना ही नहीं और कुछ देखा ही नहीं। उनकी तारीख़ यही बताती है कि तक़लीद जामिद ही दीन है। इसमें कसूरवार अवामुन्नास हैं, आम मुसलमान हैं या उलमा? इसमें कसूर उलमा का है। उलमा का है। हाँ। तो क्या यहाँ पर उलमा को तज़किया इल्मी की शदीद ज़रूरत नहीं है? उनको तज़किया इल्मी की शदीद ज़रूरत है, और सिर्फ यही नहीं बल्कि हम तज़किया दो मानों में कहेंगे। एक तो तज़किया बमानी नमू के कि वो अपने इल्म को बढ़ाएं और रद्दुल मुख्तार और दुर्रुल मुख्तार तक महदूद न रहें। दूसरे ये कि जो कुछ वो अपने जहन में तय किए बैठे हैं कि ये दीन है, उसको छलनी में छाने कुरान और हदीस की। ठीक है, गोया डॉक्टर साहब की बात से आप इत्तेफाक करते हैं। 100% इत्तेफाक करते हैं। डॉक्टर साहब, तज़किया इल्मी पे मैं चाहता हूँ ज़रा सी गुफ्तगू और हो जाए। जो आप छलनी में छानने की बात करते हैं और आपने बात की नुमू की, हमारा इल्म नुमू नहीं पाता। उलमा तो बहुत बड़ी बात है, उलमा को तो असर के और असर के तकाज़ों से और इर्तिकाई मराहिल से भी आगाह होना चाहिए। एक आम आदमी से हम, एक आम मुसलमान से हम क्या गिला करें? और ये बात भी निकाल दी गई है मिन हैसुल उम्मा हमारे ज़हनों से कि मुसलमान होना या मुसलमान के लिए ज़हीन होना ईमानी शरफ है। मुसलमान ज़हीन क्यों नहीं होता, इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन तज़किया इल्मी की बात हम करते हैं। तज़किया इल्मी के लिए क्या किया जाए कि जो अक़ायद व नज़रियात व ख़यालात व अफ़कार जहन में बैठ गए, उन पर नज़र सानी और रिव्यू का तरीक़ाकार, अहसन तरीक़ा क्या होगा? जी, मैं देखिए यानी ये कई रोज़ से गुफ्तगू इस मौजू पर हो रही है और मेरा असल ज़ोर इसी पर है कि हम जब तज़किया फ़िक्री की, मैं तज़किया इल्मी के बजाय तज़किया फ़िक्री की इस्तिलाह, और शायद आपकी गालिबन मुराद यही है कि अच्छा, अब मामला ये है कि फ़िक्र यानी इंसान सोच रहा है, इंसान कुछ अफ़कार पेश कर रहा है, हमारे असलाफ़ ने कुछ अफ़कार पेश किए, उसकी वजह से हमारी एक फ़िक्र बनी। अच्छा, अब सवाल ये है कि इस फ़िक्र में हमारे इस सदियों के तामुल से इसमें ख़राबियाँ भी हैं, गलतियाँ भी हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिसे एक मखसूस कल्चरल इन्वायरमेंट में वो फ़िक्र डेवलप हुई, लेकिन हमने क्योंकि उसको ये समझा कि यही दीन की वाहिद इंटरप्रिटेशन और मुक़द्दस चीज़ है, तो वो इनहेरिट हुई हमारे अंदर और हमने उसको वैसे ही कबूल कर लिया। ठीक है। अब इक़बाल, अल्लामा इक़बाल तो ये चाहते थे कि इस फ़िक्र की इस्लाह हो, लिहाजा उन्होंने, आप रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ इस्लामिक थाट में जो उनके 6 खुतबात हैं वहाँ आपको ये बात नज़र आएगी।
اچھا ایک معافی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ جو فکر آئے جس کے تعلق سے علامہ اقبال ایک درد مندی کے ساتھ آگے آتے ہیں، وہ اس فکر کا آغاز اس زمانے میں ہوا جب ملوکیت تھی، غلامانہ ذہنیت تھی، اور اس میں یعنی ہم عہد نبوی کی بات کریں یا ہم صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی بات کریں، وہاں پر فکر پر پہرے نہیں تھے. یہ جو ائمہ کے مختلف جو جسے ہم کہتے ہیں مذاہب اربعہ وہ جو سامنے آئے، اس میں فکر کرنے کی مکمل آزادی نہیں تھی. نہیں، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیے، ایک تو ہے خود ہمارے جو سوچ کے نتیجے میں اور ہمارے تفکر کے نتیجے میں افکار وجود میں آتے ہیں. اچھا، اب ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم افکار کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، لیکن فکر کو جو چیز پیدا کرتی ہے وہ ایک ذہنی سانچہ ہے، ایک پیراڈائم، ایک طرز فکر ہے. کہ تو معاملہ اصل میں یہ ہے کہ علامہ اقبال نے بڑی درد مندی کے ساتھ خود وہ جو افکار کا جو ایک ذخیرہ اور اسٹاک موجود تھا، اس کے بعد بنیادی ایشوز کو چاہا کہ وہ تبدیل ہوں اور ایک اس طریقے سے ایک فکر میں تبدیلی آئے. لیکن معاملہ اصل میں ذرا اس سے آگے کا ہے، اور یہ مطلب علامہ اقبال ہی نے کہ لٹریچر کو پڑھ کر آدمی یہ سیکھ رہا ہے اور اس سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہے. وہ یہ کہ ہم اس پیراڈائم کو بدلیں کہ جس پیراڈائم نے یہ افکار پیدا کیے. اور میں اسی بات کو میں نے اپنی پچھلی گفتگو میں بھی کہا ہے اور اس میں زور دیتا ہوں کہ اصل میں باوجود تیسری چوتھی صدی ہجری کے بعد جو ہمارے یہاں مخصوص حالات تھے، پیراڈائم یہ بن گیا کہ اسلام کو ہم اس حیثیت سے دیکھنے لگے کہ یہ سارا کا سارا ایک بنے بنائے ریڈی میڈ کمانڈز کا مجموعہ ہے، اور ہماری ریلیشن شپ اس کے ساتھ کمانڈ اینڈ اوبیڈینس والی ریلیشن شپ ہے. ساری چیزیں کمانڈز کے فارم پر، انسان صرف ریسیونگ اینڈ پر ہے اور اس کا کام اس کو جو ہے اطاعت کرنا ہے. جبکہ نظر یہ آتا ہے کہ اس پیریڈ سے پہلے، اور خاص طور پر اگر آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں، خود اپنے آپ کو عہد رسالت میں لے جائیں اور آپ وہاں دیکھیں کہ قرآن مجید کس طرح وہ مائنڈ سیٹ چینج کر رہا ہے، تو وہ قرآن مجید تو اصل میں ایک دریافت و جستجو والا مائنڈ سیٹ دیتا ہے کہ آپ صداقت کو دریافت کریں. جو چیزیں آپ کو ملی ہیں اپنے آباء و اجداد سے، ان پر نظر ثانی کریں. اس میں کچھ چیزیں صحیح ہو سکتی ہیں، کچھ چیزیں غلط ہو سکتی ہیں، خود اس کے اندر اندرونی تضادات ہو سکتے ہیں. تو بنیادی طور پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیراڈائم دیا وہ تھا دریافت جستجو اور پھر رضاکارانہ سر تسلیم خم کرنے کا. اس پیراڈائم کو میں جدید الفاظ میں آج نام دوں گا اجتہاد اور جہاد کا پیراڈائم. یعنی یہ اجتہاد صرف قانون میں تبدیلی نہیں، اجتہاد سے مراد ہے غور و فکر، انٹلیکچول ایفرٹس، صداقت کی تلاش میں. اور جہاد کا مطلب ہے عملی تبدیلی. یہ سب سے پہلے اپنے نفس کے خلاف شروع ہوتا ہے. وہ تو جہاد اصغر ہے، وہ جس کو عسکری جہاد کہتے ہیں، لیکن اصل جہاد اکبر تو وہ اپنے اندر عملی تبدیلی لانے کا نام ہے، معاشرے کے اندر ہر سطح پر غور و فکر کے بعد. جی علامہ صاحب، یہی بات کہ غور و فکر کے بعد اور سمع بصر فؤاد کی طرف اشارہ. کل بھی گفتگو بہت ہوئی، صرف علم کے حصول کا نام نہیں بلکہ علم کی تخلیق کی جائے، نئی چیزوں کو اندر اپنے تجربات اور اپنے حواس اور اعتدال کے ساتھ ایک نیا رویہ اپنایا جائے، جس سے ہم بے بہرا ہوتے جا رہے ہیں. اگر ہم قرن اولیٰ کی طرف جائیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے رسول نے ہم سے کن چیزوں کو طلب کیا ہے، ان سے کنارہ کشی اختیار کرتے جا رہے ہیں. اور جیسا آپ فرماتے ہیں بنا بنایا ایک نظام، اس کے تحت سمعنا و اطعنا، جبکہ وہ عبادات کے تعلق سے ہے. آپ تفصیلی ذرا اس پہ گفتگو فرمائیے. بنیادی طور کے اوپر ہم اور تھوڑا سا پیچھے آپ کو لے جانا چاہیں گے، ناظرین کو، سامعین کو. بنیادی طور کے اوپر بات یہ ہے کہ جب ہم ایک نیو پیراڈائم اور نیو مائنڈ سیٹ کی ہم بات کرتے ہیں، نیو پرسیپشن کی بات کرتے ہیں، تو سب سے پہلے ہمیں اس بات کے اوپر غور کرنا چاہیے. یہ مسائل بعد میں آتے ہیں کہ کسی بھی معاشرے میں دین یا مذہب جب آتا ہے تو وہ بطور ہدایت آتا ہے یا بطور قانون آتا ہے. ٹھیک ہے، دین ہمیشہ بطور ہدایت آیا کرتا ہے. قرآن مجید کی آپ جتنا مطالعہ کرتے چلے جائیں گے آپ کو یہی ملے گا کہ یہ ہدایت ہے، ہدی للناس ہدی للناس ہدی للناس.
مسئلہ یہ ہے کہ جب ہدی للناس سے پیدا ہونے والی امت کوئی سیاسی شکل اختیار کر لیتی ہے، کوئی حکومت اختیار کر لیتی ہے، کوئی نظام اختیار کر لیتی ہے، تو پھر وہ ہدایت کے بجائے بطور قانون اس معاشرے میں آ جاتا ہے. اور ہر وہ آیت اور ہر وہ جملہ کتاب ہدایت کا کہ جو بنیادی طور کے اوپر ہدایت ہے، چاہے آپ نظام میں رہ رہے ہوں یا نظام میں نہ رہ رہے ہوں، تو بھی وہ آپ کے لیے ہدایت ہی رہتا ہے. ورنہ قانون کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مثلا پاکستان میں ایک قانون ہے، وہ قانون امریکہ میں رہنے والے کے اوپر یا برابر پڑوسی ملک میں رہنے والے کے اوپر نہیں ہے. لیکن جب وہ ہدایت ہوتی ہے تو ہدایت وہ دنیا میں اگر اکیلا بھی ہے اس کو ماننے والا، تو دنیا کے جس کونے میں بھی ہے وہ وہاں اس کے لیے ہدایت ہے. ٹھیک ہے، پھر تو قانون کی اہمیت بڑھ جاتی ہے ہاں، اور مقصد کی اہمیت کم ہو جاتی ہے. تو اب بنیادی طور کے اوپر ہدایت اس کو اس لیے رکھا گیا کہ یہ ہر زمانے میں مقصد کے تحت جو ہدایت کا مقصد ہے، یعنی اسلامی ایک انسانی معاشرے کی کہ جو عدل پر، انصاف پر، تقوی کے اوپر مبنی ہو، اس کی تخلیق بنیادی طور کے اوپر مقصد ہوا کرتا ہے. بہت اچھی بات ہے. اور ڈاکٹر صاحب یہی گفتگو رہے گی جاری، چینج آف مائنڈ سیٹ، پرسپشن کا چینج کیسے ہو اور کس طرح ہمارے ذہنوں میں انقلاب آئے، ماضی سے ہم کیا لے سکتے ہیں، اسی بات کو لے کے آگے چلیں گے. اس وقت ہمیں جانا ہے ایک بریک کی جانب، آتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد.